बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुख्तसर तर्जुमा कुरान कोर्स में आज हम सूरह कहफ का दूसरा रुकू पढ़ेंगे। पहला रुकू हमने कल के सबक में पढ़ा था और आज इसका दूसरा रुकू है। इस सूरत की फ़जीलत भी पिछले सबक में मैंने बताई थी कि इसको हर जुमे पढ़ना है और इसके तर्जुमे पर गौर करके पढ़ना है और इसका पढ़ना बायस बरकत है, बायस रहमत है। हदीस मैंने कल बताई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, इस सूरत को पढ़ा करो अपने घरों में, इसके पढ़ने से तुम्हारे घरों में बरकतें आएंगी। और इसमें अस्हाब कहफ का वाक़या जो है वो बयान हो रहा है। पीछे मुख्तसर अल्लाह ताला ने बयान किया था। कल मैंने बताया था कि अगले सबक में इसका तफसीली ज़िक्र जो है वो शुरू होगा। अब यहाँ से वो शुरू हो रहा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, नहनु हम नक़ुस्सु हम बयान करते हैं। नक़ुस्सो जो है ये क़स्सा या क़ुस्सो से है। आगे दो स्वाद थे, एक स्वाद को दूसरे स्वाद में इदगाम किया गया, क़ाफ़ स्वाद स्वाद, और इदगाम करके अल-क़सस इसका मस्दर है। और क़स कहते हैं कदमों के निशानों पर चलना। किसी के कोई चल गया है तो उसके पीछे उसके कदम देखते जाना और पीछे चलना। इसी सूरत में आगे आएगा फ़रतद्दा अला आसारिहिमा क़ससा, कि मूसा अलैहिस्सलाम और ख़िज़र अलैहिस्सलाम जब गए तो फिर वो वापस पलटे अपने कदमों के निशानों को देखकर। तो ये किसी वाक़े को बयान करना, ये भी इसलिए इसको क़सस कहते हैं कि वाक़या हो चुका है, अब उसके पीछे पीछे चलना है और उसे बयान करना है। नहनु हम नक़ुस्सु हम बयान करते हैं, अलैका आप पर, नबअ ख़बर हम उनकी ख़बर उन अस्हाब कहफ वालों की कि जिनके बारे में मुशरिकीन मक्का ने पूछा था। हम आपके साथ उनकी ख़बर बयान करते हैं बिलहक़ के हक़ के साथ। इन्ना बेशक हम वो फ़ितियतुन चंद नौजवान थे। फ़ितिया जो है ये उस जमात पर बोला जाता है जो 9 से कम हो, छोटी जमात हो। वो नौजवानों की छोटी सी जमात थी, चंद नौजवान थे। आमनू जो ईमान लाए थे, बिरब्बिहिम अपने रब पर, वज़िदनाहुम और ज़्यादा किया था हमने उनको हुदा हिदायत में। अल्लाह ताला फरमाते हैं वो नौजवान ईमान लाए और हमने उनको ईमान में ज़्यादा कर दिया। और ये नौजवान, ये दौर वो था, बाज़ मुफस्सिरीन ने लिखा है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का ज़माना था, और बाज़ ये कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद का है। और ये ईसाई थे, ईसाई मज़हब था। और उस वक्त एक बादशाह था दकियानूस जिसका नाम था। और दकियानूस आज और बहुत पुराना दौर का था ना, आज भी कहते हैं ना कि ये दकियानूसी है, ये काम दकियानूसी शायद उसी बादशाह की तरफ मंसूब करते हों। तो वो बादशाह बुत परस्त था और बुत परस्ती कराता था, और अपने पूरे मुल्क में उसने बुत परस्ती का कानून नाफिज किया हुआ था कि जो इस बुत परस्ती से इनकार करता उस पर जुल्म तशद्दुद करता, ज़बरदस्ती उन लोगों से बुतों की पूजा कराता था। तो ऐसे मुआशरे में अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने चंद नौजवानों को हिदायत दी। उन्होंने सोचा कि एक अल्लाह की इबादत करनी चाहिए कि जो आसमान और ज़मीन का खालिक है, हमारा मालिक है। और वो अल्लाह ताला फरमाते हैं जब उन्होंने सोचा, ईमान लाए वो अपने रब पर, वज़िदनाहुम हमने फिर उनके ईमान को ज़्यादा कर दिया। फिर क्या हुआ, वरबतना अल्लाह ताला फरमाते हैं रबतना हमने मजबूत कर दिया। ये रबत जो है ये जो है ना सरहद का पहरा देना और उसकी हिफाजत करना, घोड़े को हिफाजत के लिए किसी जगह पर बांधना, उसको अरबी में रिबात कहते हैं। आगे भी है कुरान में सूरह तौबा में, वमिर रिबातिल खैल तुरहिबून बि अदुव्वल्लाह, कि वो घोड़े जिन्हें तुम सरहदों की हिफाजत के लिए तैयार करो। तो इसका असल माना तो ये हिफाजत करना। अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने हिफाजत की, हमने बांधा, अला कुलूबिहिम उनके दिलों पर, जिस तरह वो घोड़ा हिफाजत के लिए बांधा जाता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने उनके दिलों को बांधा, उनके दिलों को मजबूत कर दिया। और कुलूब क़ल्ब की जमा है, क़ल्ब कहते हैं फिरने को, दिल भी उल्ट पुल्ट होता है, इसके लिए इसको भी क़ल्ब कहा जाता है। इज़ क़ामू जब वो खड़े हुए, कहाँ खड़े हुए? अक्सर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि वो जब नौजवान उन्होंने आपस में बातें की और अल्लाह पर ईमान लाए, ईमान उनका मजबूत हो गया और वो कहने लगे आज के बाद हम बुतों की इबादत नहीं करेंगे। तो उनकी जो है ना बात वो लोगों में मशहूर हो गई और चलते चलते उनका चर्चा आम हुआ, तो बादशाह तक उनका पैगाम पहुंच गया। तो बादशाह ने उन्हें बुलाया, पहले उन्हें समझाया,
پھر انعام و اکرام کے لالچ دیے، میں تمہیں سلطنت دوں گا، دولتیں دوں گا، جو چاہو گے وہ ملے گا، تو یہ بتوں کی عبادت شروع کر دو، رب کی عبادت چھوڑ دو، توحید سے ہٹانا چاہا۔ لیکن اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اذ قاموا، جب وہ بادشاہ کے سامنے کھڑے ہوئے، ہم نے ان کے دل کو مضبوط کر دیا، کیونکہ انہوں نے اللہ پر ایمان لایا اور سب کو ٹھکرا دیا، رشتہ داروں کو، اپنے استادوں کو، برادری کو، سب کو، کسی کو نہیں دیکھا انہوں نے، اللہ رب العالمین پر ایمان لائے اور ڈٹ گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب وہ بادشاہ کے سامنے کھڑے تھے، اب بادشاہ نے ظلم و تشدد کرنا شروع کیا اور ان کو تھوڑا سا وقت دیا، مہلت دی کہ اتنا ٹائم ہے ورنہ تم کو قتل کر دیا جائے گا۔ تو پھر جب وہ کھڑے ہوئے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کے دل مضبوط کر دیے، جب وہ کھڑے ہوئے، فقالو، انہوں نے کہا تھا، ربنا، کہ ہمارا رب، رب السماوات، وہ رب ہے جو آسمانوں کا رب ہے، والارض، اور زمین کا رب ہے۔ بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو کر انہوں نے توحید کا اعلان کیا، اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے جو بہتر کلمہ ہے وہ جابر ظالم حکمران کے سامنے کلمہ توحید کہنا ہے، اور اسے جو بندہ اس بادشاہ کے سامنے کلمہ توحید کہے اور وہ ظالم جابر بادشاہ اس کو قتل کر دے، وہ شہیدوں کا بھی سردار ہے۔ تو ان لوگوں نے بادشاہ کے سامنے کہا کہ ہمارا رب تو وہ ہے جو آسمانوں کا رب اور زمین کا رب ہے، لن، ہرگز نہیں، ندعوا، ہم بلائیں گے، ہم نہیں بلائیں گے، من دونہ، اس کے سوا، من دونہ، اس کے سوا، الہن، کسی بھی الہ کو، ہم اس رب کے سوا کسی اور الہ کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور الہ ہر باطل معبود کو بھی کہتے ہیں، جتنے بھی معبود تم نے بنائے ہوئے ہیں، اس بادشاہ کے سامنے انہوں نے کہا ہم کسی بھی تمہارے معبود کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لقد، البتہ تحقیق، قلنا، ہم کہیں گے، اذن، اس وقت، شططا، بہت غلط بات، شطط کہتے ہیں، شطط اس کا مصدر آتا ہے شین، طا اور طا، اور اس کو کہتے ہیں بہت زیادہ، حد سے بڑھ جانا، ظلم بھی ہوتا ہے کہ حد سے تجاوز کرنا، اور شطط جو ہے اپنی حدود سے بہت زیادہ باہر نکل جانا۔ تو وہ کہنے لگے کہ اگر ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود بنا لیں، اس کے سامنے سر جھکا لیں، تو اس وقت تو ہم بہت بڑے ظالم ہوں گے، بہت حد سے نکلی ہوئی بات کرنے والے ہوں گے، تو ہم ایسا ہرگز نہیں کریں گے۔ ہا اولائی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ہیں، قومنا، ہماری قوم، ان نوجوانوں نے کہا، ہا اولائی، یہ ہے، قومنا، ہماری قوم، اتخذو، کہ انہوں نے بنا لیا ہے، من دونہ، اس کے سوا، اس رب کے سوا، آلہتن، معبود، ان ہماری قوم کے لوگوں نے رب کو چھوڑ کر دوسروں کو الہ بنا لیا۔ یہ آلہتن، الہ کی جمع ہے، آلہہ کی جمع ہے، آلہتن، ان لوگوں نے الہ بنا لیے ہیں، لو، لا، یأتونا، لو، اگر، لا، نہیں، یأتونا، وہ لاتے، علیہم، ان پر، بسلطان، کوئی دلیل، بین، واضح، یہ کیوں اس پر کوئی واضح دلیل نہیں لاتے کہ ان کو اللہ رب العالمین نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ یہ جو ہے نا میرے شریک ہیں یا میرے سفارشی ہیں۔ آج کے بھی قبروں کی پوجا کرنے والے، بتوں کی پوجا کرنے والے، وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں، جب کہ ان کے پاس اس بات کی کوئی دلیل نہیں کہ اللہ رب العالمین نے خود کہا ہو کہ ان کے پاس جاؤ گے تب میں تمہاری سنوں گا، جبکہ اللہ رب العالمین خود کہتے ہیں مجھے جب بھی پکارو میں اسی وقت سنتا ہوں۔ تو وہ لوگ بھی کہنے لگے کہ ان کے پاس اس بات کی کوئی دلیل نہیں ہے، اپنے ہاتھوں سے گھڑتے ہیں بت، ان کے سامنے جھکتے ہیں، ان کو کس نے کہا ہے؟ بسلطان، واضح، بین، بسلطان، کوئی دلیل، بین، واضح، ان کے پاس کوئی واضح دلیل نہیں، یا کیوں نہیں یہ واضح دلیل لاتے؟ فمن، پس کون ہے، فمن، پس کون ہے، اظلم، زیادہ ظالم، ظلم جو ہوتا ہے یہ ظلم سے جو ہے نا اسم تفضیل ہے، الظلم، زیادہ ظالم، افعال کے وزن پر، ممن، اس بندے سے، افطرا، جو گھڑ لے، افطرا یفتری، افطران کہتے ہیں جھوٹ کو گھڑنا، جھوٹ بنانا، افطرا، جو گھڑ لے، علی اللہ، اللہ پر، کاذبا، جھوٹ، اس بندے سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے کہ جو اللہ پر جھوٹ بنا لے۔ یہ جھوٹ ہی ہے کہ اللہ رب العالمین نے نہیں کہا میرے کوئی سفارشی بناؤ، میرے شریک بناؤ، یا ان کے طفیل مجھ سے مانگو گے تو میں تمہاری دعا قبول کروں گا، یا پہلے ان کے پاس جاؤ گے اور ان کو میرے دربار میں وسیلہ بناؤ گے تو پھر میں تمہیں معاف کروں گا یا تمہاری حاجات کو پورا کروں گا۔ یہ باتیں اللہ نے نہیں کہیں،
تو جو بندے یہ عقیدہ بناتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ پہلے ان کے پاس جائیں گے پھر اللہ کے پاس اللہ ہماری بات سنے گا، ان کے بغیر نہیں سنتا، تو وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ تو ان کو بھی اللہ رب العالمین نے نوجوانوں کو ہدایت دی، انہوں نے کہا کہ اس بندے سے بڑا ظالم اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ آپ ان اسباق کو آگے بھی شیئر کریں، یہ بھی اللہ کے قرآن کو آگے پہنچانا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے عمل کی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔